إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحر أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب گزشتہ خطبہ جمعہ میں بات ہو رہی تھی کہ یہ دور فتنوں کا دور ہے اور فتنوں کے دور کے معاملات اور مسائل کو حل کرنے کے لیے ان خصوصی احکامات کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا جو ان خصوصی حالات کے لیے صادر فرمائے گئے. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کیف بکم وبزمان یوشک ان یأتی، فرمایا اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب ایسا وقت آئے گا کہ یغربل الناس فیہ غربلہ، کہ جس میں لوگ چھان کر رکھ دیے جائیں گے، ویبقا حثالۃ من الناس، اور لوگوں کی ایک تلچھٹ اور بھوسا باقی رہ جائے گا. جس طرح چھلنی یا چھاج کے ذریعے غلہ پھٹکا جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں غلہ الگ اور بھوسا الگ ہو جاتا ہے، تو نکمی اور ردی چیز الگ ہو جاتی ہے. اسی طرح لوگوں میں سے بھی بھوسا، تلچھٹ، پست اور گھٹیا ترین طبقہ باقی رہ جائے گا. قد مرجت عهودهم واماناتهم فاختلفوا وكانوا هكذا وشبك بنا صابا، جن کی عہد و امانت داری میں خرابی اور بگاڑ پیدا ہو جائے گا اور لوگ آپس میں شدید اختلافات کا شکار ہوں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے اختلافات کو کی تشبیہ دیتے ہوئے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسری ہاتھ کی انگلیوں میں ڈال کر فرمایا کہ اس طرح لوگ ایک دوسرے سے شدید اختلافات رکھیں گے. قالوا کیف بنا یا رسول اللہ اذا کان ذلک، صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول ہم پر اگر ایسا وقت آئے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ قال تأخذون بما تعرفون وتدعون ما تنكرون وتقبلون على خاصتكم وتذرون امر عوامكم، فرمایا جس چیز کو تم پہچانتے ہو اسے لے لینا اور جسے نہ پہچانتے اسے چھوڑ دینا، یعنی قرآن و حدیث کی روشنی میں جو بات تمہیں معلوم ہو کہ یہ صحیح ہے، حق اور سچ ہے، اس پر عمل کر لینا، اور جو نہ معلوم ہو اسے چھوڑ دینا. وَتُقْبِلُونَ عَلَى خَاصَّتِكُمْ وَتَذَرُونَ أَمْرَ عَوَامِّكُمْ، اور اس کے بعد اپنی
آپ پر توجہ دینا، اپنے خاص لوگوں میں چلے جانا اور عوام کو ان کے حال پر چھوڑ دینا، یعنی کس قدر شدید فتنے ہوں گے کہ لوگوں کی خیر خواہی، ان کی ہمدردی اور ان کو واعظ و نصیحت چھوڑ کر صرف اپنی فکر کرنا۔ دیگر احادیث میں فتنوں کے دور میں فتنوں سے اس قدر دور رہنے کی تاکید کی گئی ہے کہ کوئی اگر ان میں دور سے جھانکنے کی بھی کوشش کرے گا تو وہ اسے تباہ و برباد کر دیں گے، وہ شخص اس میں مبتلا ہو جائے گا۔ مگر اس حدیث میں تمام لوگوں سے بالکل الگ تھلگ ہو کر اپنے آپ پر توجہ دینے اور اپنے خاص لوگوں میں چلے جانے کا حکم ہے، جبکہ عام حالات میں آپ جانتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہنے کی ترغیب ہے اور اس کا حکم ہے۔ اسی طرح دیگر متعدد احادیث میں بھی دیگر ہدایات دی گئی ہیں، اور جو پھر چونکہ فتنوں کے دور میں دین پر چلنا مشکل ہوتا ہے، عمل کرنا مشکل ہوتا ہے، ان میں صبر کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا، اور صبر بھی ایسا کہ جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صبر فیہن کقبض علی الجمر، کہ ان صبر کے دنوں میں، ان فتنوں میں، ان صبر کے دنوں میں صبر کرنا ایسا مشکل ہے جیسا آگ کا انگارہ مٹھی میں لینا۔ اس لیے ان فتنوں کے دور میں، دنوں میں جنہیں صبر کے دن کہا گیا ہے، ان میں چونکہ مشکل ترین دن ہوں گے، اس لیے ان میں کسی بھی عمل کا اجر زیادہ کر دیا گیا ہے۔ للعامل فیہا اجر خمسین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس دور میں نیکی کرنے والے، عمل کرنے والے اور عبادت کرنے والے کا اجر 50 آدمیوں کے برابر ہوگا۔ یعنی جو لوگ دین پر قائم اور کاربند رہیں گے، عمل صالح کریں گے، ان کو 50-50 آدمیوں کے برابر اجر ملے گا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا اجر 50 منہم او 50 منا، کہ ان میں سے 50 آدمیوں کے برابر یا ہم میں سے 50 آدمیوں کے برابر۔ قال اجر 50 منکم، فرمایا تم میں سے 50 آدمیوں کے اجر کے برابر ان کو اجر ملے گا۔ اسی طرح بعض دوسری احادیث میں بھی فتنوں کے دنوں میں عبادت کا، نیک اعمال کا اجر اور ثواب بہت زیادہ بتلایا گیا ہے۔ جیسے کہ ایک حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العبادت فی الحرج کا ہجرت علیہ، العباد فی الفتنہ کا ہجرت علیہ، کہ قتل و قتل و غارت کری اور افراتفری کے دور میں اور فتنوں کے دور میں ہجرت کرنا، عبادت کرنا ایسے ہی ہے جیسے میری طرف ہجرت کرنا ہے، اور ہجرت کا ثواب آپ کو معلوم ہی ہوگا۔ ہجرت کا ثواب حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان الہجرت تہدم ما کان قبلہ، ہجرت کرنا گزشتہ تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ ہجرت اتنا عظیم عمل ہے کہ اس سے گزشتہ تمام گناہ مٹ جاتے ہیں، اور فتنوں کے دنوں میں عبادت کرنے والے کو اتنا بڑا اجر ملتا ہے۔ خلاصہ اس تمہیدی گفتگو کا یہ ہے کہ آج کے دور کے مسائل کا حل جاننے کے لیے فتنوں کے دور کے لیے دی گئی ہدایات کو سامنے رکھنا ضروری ہے، اور ان ہدایات کا خلاصہ یہ ہے کہ فتنوں سے ہر صورت دور رہا جائے، جس قدر بھی ممکن ہو، جتنا زیادہ ممکن ہو فتنوں سے دور رہا جائے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ستکون فتنن، ان قریب ایسے فتنے ہوں گے کہ القائد فیہا خیر من القائم، کہ جن میں بیٹھا ہوا شخص کھڑے ہوئے شخص سے بہتر ہوگا، یعنی جس قدر انسان کو فتنوں کے سے قربت ہوگی، جتنا فتنوں کے قریب ہوگا
उतना ही मुश्किल में होगा जितना फितनों से। जो बैठा हुआ शख्स, इसका मतलब है कि वो फितने से दूर है, खड़ा हुआ शख्स उसके करीब है। वलकायम फीहा खैरु मिनल माशी, और खड़ा हुआ शख्स चलने वाले से बेहतर होगा। वलमाशी फीहा खैरु मिनस साई, और चलने वाला शख्स दौड़ने वाले से बेहतर होगा। मन तशर्रफ़ लहा तस्तशरिफ़, जो शख्स उन फितनों में झांक कर भी देखेगा वो फितने उसे तबाह बर्बाद कर देंगे, उसे अपनी लपेट में ले लेंगे। फमन वजद फीहा मलजअन अव मआदन फलयऊज़ बिह, तो जो शख्स कहीं हिफाजत की या पनाह की जगह पाए वहाँ पनाह ले ले, वहाँ छुप जाए। इसी तरह दीगर बहुत सी अहादीस में फितनों से हर मुमकिन सूरत दूर रहने की तरगीब दी गई है और शदीद ताकीद की गई है। इस हदीस में भी फितनों की संगीनी को बहुत वाज़ेह अल्फाज में बयान किया गया है। फितनों से बचना यकीनन बहुत मुश्किल काम है, बल्कि हकीकत यह है कि उससे पहले फितनों को समझना भी बहुत मुश्किल काम है। फितनों को समझना सेकुलर तालीम और इंसानी अकल के ज़रिए मुमकिन नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला के ख़ास फ़ज़ल के बाद ईमान की क़ुव्वत और क़ुरान और हदीस की रोशनी में फितनों को समझा जा सकता है, और वो भी हर एक की बस की बात नहीं है। और फितनों की संगीनी का आलम मुलाहज़ा फरमाइए कि आदमी को अपनी क़ुव्वत ईमानी का अंदाज़ा होने के बावजूद फितनों से दूर रहने की ताकीद की गई है। वैसे तो हर फितने के बारे में कहा गया है कि जो दूर से भी झांकेगा वो फितनों की लपेट में आ जाएगा, मगर दज्जाल का फितना कि जिसके बारे में हदीस में आता है मा बैना खल्क़ आदम इला क़याम अस्साह खल्क़ुन अकबर मिन दज्जाल, कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक अल्लाह ताला की मखलूकात में से दज्जाल से बड़ा कोई फितना नहीं है। इसलिए उस फितने से बचने के लिए खुसूसी हिदायत और तंबीह भी फरमाई गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए मन समिअ बिद्दज्जाल फलियन अनहु, जो दज्जाल के आने की खबर सुने वो उससे दूर रहे, उसके सामने जाने से गुरेज करे। फवल्लाहि इन रजुल लयातीहि वहुवा यहसबु अन्नहु मुमिन, अल्लाह की कसम जब कोई शख्स उसके पास जाएगा तो वो यही समझेगा कि वो बड़ा पक्का मोमिन है। فيتبعوه مما يبعث به من الشبهات او لما يبعث من الشبهات, मगर दज्जाल को जो शुबहात की चीज़ें दी गई हैं, लोगों को फितने और आजमाइश में डालने की जो चीज़ें दी गई हैं, वो शख्स उन चीज़ों को देखकर उसको उसके पीछे पैरवी करने लग जाएगा, इसके बावजूद कि उसे अपने ईमान पर बड़ा तकिया है, बड़ा भरोसा है, वो समझता है कि बड़ा पक्का और सच्चा मुसलमान है, मगर इसके बावजूद शैतान दज्जाल के पास ऐसी आजमाइश वाली और फितने वाली चीज़ें होंगी कि वो शख्स भी उसकी पैरवी करने लग जाएगा। तो अपने ईमान, अपने इल्म, अपनी अकल और दानिश, अपने वसाइल और अपने इख्तियारात पर एतमाद और भरोसा करते हुए कभी फितने में कूदने की कोशिश न करें और न उसके करीब जाएं, चाहे कि खुद फितना क्रिएट करने की कोशिश करें। आदमी को कैसे पता चलेगा कि वो फितनों से बचने की कोशिश करता है? इसकी यकीनन कई एक अलामतें हैं, इसकी मुतअद्दिद निशानियां हैं। उनमें से एक ये है कि जब आदमी दूसरों के मामलात में दखल अंदाजी करने से इज्तनाब करने लगेगा तो ये इस बात की अलामत है कि वो फितनों से बचने की कोशिश करता है, मगर इस बात का एहसास होना कि वो वाकई दूसरों के मामलात में दखलंदाजी कर रहा है, ये अल्लाह ताला की तौफीक और उसके फजल के बगैर मुमकिन नहीं है। इंसान को ये समझ नहीं आता
کہ وہ دوسروں کے معاملات میں دخل اندازی کر رہا ہے، کیونکہ یہ انسانی فطری کمزوری ہے کہ جب آدمی کے پاس دولت آتی ہے، اس کے پاس اختیارات آتے ہیں، جب وہ وزیر اور مشیر بن جاتا ہے تو پھر اس کا مسلز دکھانے کو جی مچلنے لگتا ہے کہ لوگوں کو دکھائے کہ وہ اس کی حیثیت کیا ہے، اس کے پاس کیا طاقت ہے، پھر وہ دخل اندازی کا جواز ڈھونڈ لیتا ہے، وہ ظلم و زیادتی کو جسٹیفائی کر لیتا ہے، پھر وہ فتنوں کی پرواہ نہیں کرتا، ان کو خاطر میں نہیں رہتا۔ اللہ تعالیٰ کسی پر بدبختی نازل نہیں کرنا چاہتا، مگر لوگ خود اس کا جواز مہیا کر دیتے ہیں اور خود اس کے لیے دعوت دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ لوگ عموماً فتنوں کی طرف توجہ نہیں دیتے، نہ اس کی سنگینی کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور نہ ہی سمجھتے ہیں، اور نہ ہی کوئی معاشرے میں سمجھانے والا ہے الا ماشاءاللہ۔ فتنوں سے بچنے کی ترغیب اور تاکید میں یہ چند باتیں ہیں جو عرض کی گئیں، ورنہ قرآن و حدیث میں فتنوں سے بچنے کے لیے بہت زور دیا گیا ہے اور اس کے دنیاوی اور اخروی اس کے نتائج بھی بتلائے گئے ہیں۔ فتنے کیسے پے در پے اور یکے بعد دیگر چلے آ رہے ہیں کہ ایک فتنے کے بارے میں تفصیل سے آگاہی دینے کے لیے اگر دو ایک خطبوں میں اس کا ذکر کیا جاتا ہے تو اتنے میں کوئی دوسرا نیا فتنہ کھڑا ہو جاتا ہے، اور ابھی وہ ختم نہیں ہوتا، کوئی دوسرا شروع ہو جاتا ہے، اور کچھ فتنے ایسے ہیں جو مسلسل چلے آ رہے ہیں، جیسے میڈیا ایک فتنہ ہے، شاید اکثر لوگ اس کی سنگینی کو نہ سمجھتے ہوں، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ اخلاقی تباہی و بربادی کے لیے، لوگوں کو لڑانے کے لیے، ملک میں فتنہ و فساد اور بے حیائی پیدا کرنے کا کے لیے یہ سب سے بڑا فتنہ ہے۔ مثلا گزشتہ جمعے تحفظ خواتین بل کا ذکر ہو رہا تھا کہ اتنے میں ایک دوسرا توڑ پھوڑ کا اور جلاؤ اور گھراؤ کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا، یہ سمجھنے اور سمجھانے کے لیے کہ توڑ پھوڑ کرنا، جلاؤ گھراؤ کرنا، لوگوں کو اذیت دینا، کیا یہ جائز ہے یا حرام ہے، یہ سمجھنے اور سمجھانے کے لیے یقیناً ایک وقت درکار ہوتا ہے۔ اور ابھی یہ پوری طرح سمجھا نہیں پاتے، یہ سمجھ نہیں پاتے، اتنے میں کوئی اور شروع ہو جاتا ہے۔ تو فتنوں کو سمجھنا، بالخصوص ایسے فتنوں کو سمجھنا کہ جو دین کے حوالے سے آ رہے ہوں، نہایت ضروری ہے، کیونکہ ایسے فتنے بہت زیادہ خطرناک ہوتے ہیں جو دین کے نام پر شروع ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں لوگ، نوجوان، عوام جذبات سے کام لیتے ہیں، عقل و دانش سے نہیں لیتے، دلائل سے انہیں کوئی سروکار نہیں ہوتا، اور وہ اپنے اس مقصد کے لیے جان قربان کر دینے کو سعادت سمجھتے ہیں۔ فتنوں سے بچنے کی کوشش کرنا ہر شخص کی ذاتی ذمہ داری ہے، مگر دوسروں کو فتنوں سے بچانے کی کوشش کرنا اور خبردار کرنا حکومت، مذہبی اور سیاسی رہنماؤں کی ذمہ داری ہے، مگر ہمارے یہاں بدقسمتی سے معاملہ اس کے برعکس ہے۔ ہمارے لیڈران اور ہمارے رہنما لوگوں کو بھڑکاتے ہیں، اکساتے ہیں، تشدد پر انہیں برانگیختہ کرتے ہیں، ان کے جذبات کو ابھارتے ہیں اپنے مقاصد پورے کرنے کے لیے۔ اور انسان کی فطرت ہے کہ وہ جذباتی باتوں سے بہت جلد متاثر ہوتا ہے۔ اصلاحی باتیں چونکہ عمل کا تقاضا کرتی ہیں، اور اصلاحی باتوں سے اپنے آپ کو بدلنا پڑتا ہے، اس لیے وہ مشکل ہوتا ہے، چنانچہ آدمی کی طبیعت، اس کا دل اس طرف مائل نہیں ہوتا اصلاحی باتوں کی طرف۔ کوئی جذباتی بات کرے
تو فوراً بھڑک اٹھتے ہیں. یہ عموماً انسانی فطرت ہے, فطری کمزوری ہے. ادھر دوسری طرف حقیقت یہ ہے کہ آگ لگانا بہت آسان ہوتا ہے بات کے ذریعے, مگر اصلاحی علمی بات کرنا مشکل ہوتا ہے. زبان سے آگ لگا دینا, بھڑکا دینا, بسا اوقات ماچس کی تیلی اتنی جلدی اس سے آگ نہیں لگتی جتنی زبان سے نکلی ہوئی بات سے آگ لگتی ہے. اس لیے رہنماؤں کا کام یہ ہے کہ اپنے معتقدین کو ٹھنڈا کریں, ان کے جذبات کو ضبط اور تحمل سکھائیں. بالخصوص مذہبی رہنماؤں پر اور بھی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, اس لیے کہ ان کے ایک ایک لفظ کو فالو کیا جاتا ہے. اس لیے ٹھنڈے دل سے سوچ سمجھ کر اور دلائل سے بات کرنی چاہیے, دور اندیش ہونا چاہیے, نتائج پر نظر ہونی چاہیے, دلائل ٹھوس اور مضبوط ہونے چاہیے. میں سن رہا تھا ایک صاحب لوگوں کو بھڑکاتے ہوئے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کر رہے تھے کہ ایک جنگ میں لڑتے لڑتے ان کے ہاتھ میں 9 تلواریں ٹوٹیں. بات صحیح ہے, مگر ذرا غور کر لیا ہوتا کہ ان کی تلواریں مسلمانوں کو قتل کرتے ہوئے ٹوٹی تھی کیا؟ اور پھر کیا اس کے بعد انہوں نے سیف ایگزٹ کے لیے حکومت سے مذاکرات بھی کیے تھے؟ یہ سب جذباتی باتیں ہیں, لوگوں کو بھڑکانے والی ہیں, لڑانے والی ہیں. جذبات میں بہہ جانا اور دوسروں کو جذبات میں بہا دینا, یہ کسی ذمہ دار انسان کا طریقہ نہیں ہے. اور ویسے بھی جو آدمی کام کرے ایسا کام کرے کہ جس سے وہ رسوا نہ ہو, جیسا کہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا ينبغي للمؤمن ان يذل نفسه, کسی مومن کو نہیں چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو رسوا کرے. قالوا وكيف يذل نفسه, صحابہ نے عرض کیا کہ کوئی شخص بھلا اپنے آپ کو کیسے ذلیل کرتا ہے, کیسے رسوا کرتا ہے؟ قال يتعرض للبلاء لما لا يطيق, فرمایا کہ ایسی مصیبتوں کو وہ شروع کر لیتا ہے کہ جس جو اس کے بس میں نہیں ہوتی, ایسے کام شروع کر لیتا ہے. تو ہر کام سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے. سیاسی اور مذہبی رہنماؤں میں سے اگر کوئی شخص جان بوجھ کر غلطی کرتا ہے اور لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ یقیناً اس کا ذمہ دار ہے, مگر اس کی ذمہ داری سے عوام وہ فارغ نہیں ہو جاتے, بلکہ ان پر بھی ایک ذمہ داری ہے. اور یہ کہ اپنی عقل, بصیرت اور دلائل کے ساتھ ان کو فالو کریں. لوگ جب نااہل اور دین بیزار لوگوں کو اپنا رہنما بنا لیتے ہیں تو وہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جو گمراہی ہے, جو خرابی ہے, اس کے وہ یقیناً ذمہ دار ہیں. اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بھی ہے کہ لوگ نااہل حکمرانوں کو پسند کریں گے. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا دعیت الامانۃ فانتظر الساعۃ, جب امانت ضائع کی جائے اس وقت قیامت کا انتظار کرو. قال کیف اضاعتها یا رسول اللہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اللہ کے رسول امانت کیسے ضائع ہوگی؟ قال اذا اسند الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعۃ, فرمایا جب حکومت ان لوگوں کو دی جائے گی جو نااہل ہوں تو پھر قیامت کا انتظار کرو. دوسری طرف معاشرے میں خرابی اور بگاڑ کی ایک وجہ علماء کو اٹھ جانا ہے, ان کا فوت ہونا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس, کہ اللہ تعالی لوگوں سے علم چھین کر ختم نہیں کرے گا, ولكن يقبض بقبض العلماء, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء,
بلکہ علماء کو اٹھا کر، علماء کو فوت کر کے علم کو، دین کے علم کو اٹھا لے گا. حتی اذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا، اور جب کوئی بھی عالم باقی نہیں رہے گا تو لوگ جاہلوں کو اپنے رہنما اور اپنے سردار بنا لیں گے. فسئلوا فافتوا فضلوا واضلوا، ان سے فتوے پوچھے جائیں گے، وہ لوگ فافتوا بغیر علم، وہ بغیر علم کے فتوے دیں گے، مسئلے بتائیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے. خلاصہ اس ساری گفتگو کا یہ ہے کہ فتنوں کی سنگینی اگر سمجھ آ جائے تو نت نئے مسائل، پیدا ہونے والے مسائل انسان کو بڑی آسانی سے سمجھ آتے ہیں کہ اسے دور رہنا ہے. فتنوں کا دور یقیناً یہ فتنوں کا دور ہے، اگرچہ اس کے بعد شدید سے شدید تر فتنے آئیں گے، وہ دور الگ ہے، مگر اس دور میں بھی بہت سے فتنے ہیں اور بہت سی قیامت کی علامات ظاہر بھی ہو چکی ہیں. فتنے کا دور ایسا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لم یقم من الدنیا الا بلاؤن فتنہ، کہ دنیا میں مصیبتوں اور فتنوں کے سوا کچھ باقی نہیں رہا. اور دوسری چیز فتنوں کے حوالے سے یہ سمجھنے کی ضروری ہے کہ فتنے ہر روز بد سے بدترین ہوتے چلے جائیں گے، سخت سے سخت تر ہوتے چلے جائیں گے. جیسا کہ حدیث میں ہے، عن زبیر بن عدی رضی اللہ عنہ قال اتینا انس بن مالک رضی اللہ عنہ فشکونا الیہ ما نلقى من الحجاج. حضرت زبیر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ ہم ایک بار انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کے پاس حاضر ہوئے، حجاج کی طرف سے جو ہمیں تکلیفیں اور مصیبتیں آتی تھیں ہم نے ان کے سامنے ان کا شکوہ کیا. فقال اصبروا، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صبر کرو، فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا الذي بعده شر منه، اس لیے کہ تم پر جو بھی نیا دن آئے گا وہ پہلے سے بدتر ہوگا. حتی تلقوا ربکم، حتیٰ کہ تم اپنے رب سے جا ملو، سمعتہ من نبیکم، یہ بات میں نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے. تو جب یہ باتیں انسان کو فتنوں کے بارے میں یہ سمجھ آ جائیں تو ان سے نمٹنا، ان سے بچنا انسان کے لیے آسان ہوتا ہے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.